السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، بھلائی کی بات کو دوسرے تک پہنچانا، اچھی بات کو دوسرے تک پہنچانا، یہ بہت بڑا کام ہے۔ اچھی بات کو دوسرے تک پہنچانے سے اگر سامنے والے نے وہ کام کر لیا تو جتنا ثواب اس کو ملے گا اتنا ثواب ہم کو بھی ملے گا، اور اس کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، جس نے کسی کو کوئی بھلائی کی بات بتائی اور اس نے وہ کام کر لیا تو بتانے والے کو کرنے والے کے برابر ثواب ملے گا۔ ناظرین، آئی پلس چینل ایک کمپلیٹ اسلامک فیملی چینل ہے، اس میں فیملی کے ہر ممبر کے لیے کچھ نہ کچھ ہے۔ بچوں سے ریلیٹڈ بھی پروگرام ہے، بزرگوں کے لیے پروگرام ہے، خواتین کے لیے پروگرام ہے، نوجوانوں کے لیے پروگرام ہے، اور یہ چینل قرآن و سنت کی روشنی میں بہترین اسلامی تعلیمات آپ تک پہنچا رہا ہے۔ اس چینل کے بارے میں آپ اپنے دوست و احباب کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے متعلقین کو بتائیں، اور اس چینل کے ذریعے دین کی دعوت کا ایک اہم حصہ بنیں۔ ناظرین، اس چینل کو میں پرسنلی ذاتی طور پر جانتا ہوں، اس پہ جتنے بھی علماء کے بیانات آ رہے ہیں، مستند اور معتبر علماء کے بیانات آ رہے ہیں، اور جتنے بھی پروگرام ہیں دینی اور شرعی اعتبار سے، وہ بیانات آج کے اس دور میں جبکہ ٹی وی چینلز کے ذریعے انٹرٹینمنٹ کے نام پر ہمارے گھروں میں کفر کو، الحاد کو، بے راہ روی کو، عریانیت کو اور ولگیرٹی کو بڑھاوا دے رہا ہے، ایسے ماحول میں اور ایسے دور میں ایک اسلامی چینل اگر آپ تک پہنچ رہا ہے ناظرین، تو اسے اللہ کی ایک عظیم نعمت سمجھے، اس سے فائدہ اٹھائیں، اور اپنے دوست و احباب کو بھی اس کے بارے میں بتائیں۔ آپ اپنے کیبل آپریٹر سے جلد رابطہ کریں۔ اگر آپ کی ٹی وی پر یہ چینل نہیں آ رہا ہے، یہ فری ٹو ایئر چینل ہے، حکومت سے رجسٹرڈ چینل ہے، اس کو آپ بغیر تکلف کے، بغیر سوچے سمجھے آپ اس چینل کو جاری کرائیں اور اس چینل سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ یہ ایک دینی فریضہ بھی ہے اور یہ دین کی دعوت میں ہمارا ایک اہم حصہ بھی ہے۔ ناظرین، میں آپ سب سے پھر ایک بار یہ اپیل کرتا ہوں کہ اس چینل کے حق میں دعا کریں، اس چینل کو آپ ہر طریقے سے اپنا تعاون دیں، اپنے مال کے ذریعے، اپنی کوششوں کے ذریعے آپ بتا کر کے اس چینل کو ہر طریقے سے اپنا سپورٹ اور تعاون دیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اس اسلامی چینل کی حفاظت فرمائے اور دین کی دعوت کے اس کام میں ہم سب کو بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سپورٹ آئی پلس ٹی وی، آپ اپنی زکات اور ڈونیشن کی رقم اس سال آئی پلس ٹی وی کو ضرور دیں اور اس نیک کام میں ہمارا ساتھ دینے کا اجر پائیں۔ زکات اور ڈونیشن دینے کے لیے 9588888826 پر کال کریں یا آن لائن ٹرانسفر کریں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔